अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। यहाँ पर वही हम तगड़ा कंपैरिजन आज लेकर आए हैं इन्फिनिक्स हॉट 60 प्रो और वीवो Y11D। अब हमने देखना है कि भाई इस प्राइस में इंसाफ हो रहा है या नहीं वाकई, कि कौन सी कंपनी अच्छा कैमरा प्रोवाइड कर रही है, स्पीड टेस्ट किसका अच्छा है, कौन सी बेस्ट वैल्यू दे रही है। इन्फिनिक्स हॉट 60 प्रो है, वीवो Y11D है, स्पीड टेस्ट कैमरा कंपैरिजन फुली हमने डिटेल से किया है और देखेंगे बेस्ट फ़ोन इस प्राइस रेंज में आपके लिए कौन सा निकल कर आता है भाई। तो ये हम डिटेल से वीडियो बना रहे हैं, तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यहाँ पर इन्फिनिक्स हॉट 60 प्रो की इस वक्त पाकिस्तानी में प्राइसिंग 52,000 रुपये। यहाँ पर 8GB 128GB प्राइसिंग बढ़ चुकी है, पहले 46,000 थी, 52 हो चुकी है। प्रोसेसर दिया गया है मीडियाटेक का Helio G200 और यहाँ पर आपको 5160 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, साथ में चार्जिंग 45 वोट की है। जबकि वीवो Y11D की प्राइसिंग 53,000 रुपये, 6GB 128GB वाले की काफ़ी ओवर है। और इसके साथ आपको प्रोसेसर देखने को मिल जाता है यूनिसॉक का 7225 वाला, जो काफ़ी लो चिपसेट है। इसके साथ आपको 6500 mAh की बैटरी है, 44 वोट की चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। यहाँ पर बैक पर देखें तो 50 मेगापिक्सल का कैमरा आपको इन्फिनिक्स में भी देखने को मिल जाता है और यहाँ पर भी 50 मेगापिक्सल का कैमरा, बट सेंसर का बहुत डिफरेंस है, ये आगे चल के पता चलेगा। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट आपको वीवो में मिलता है, जबकि स्क्रीन पर फिंगरप्रिंट आपको इन्फिनिक्स में देखने को मिल जाता है। यहाँ पर टाइप सी की चार्जिंग पोर्ट दोनों में है, लेकिन ड्यूअल स्पीकर और ज़्यादा अच्छी क्वालिटी आपको इन्फिनिक्स हॉट 60 प्रो में देखने को मिलती है। तो डिस्प्ले में भी आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। यहाँ पर वीवो में एक नॉच वाला पुराने डिज़ाइन वाला डिस्प्ले लगा दिया गया है, एक 6.74 इंचज़ का एक IPS पैनल 720p HD+ वाला है, 120 हर्ट्ज़ वाला, तो बिल्कुल काबिल कबूल नहीं। यहाँ पर एमोलेड पैनल है इन्फिनिक्स में, 6.78 इंचज़ का फुल HD+ 144 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको कलर्स भी काफ़ी तगड़े देखने को मिलेंगे एज़ कम्पेयर टू वीवो फ़ोन। एंड्रॉयड आपको 15 देखने को मिलता है, 16 की भी अपडेट इसमें आ जाएगी इन्फिनिक्स में। वीवो में आपको 16 मिलता है, ओरिजिन OS 6 देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर देखते हैं भाई कौन सा फ़ोन पहले ऑन हो जाता है और बाजी मार जाएगा। यहाँ पर इन्फिनिक्स डेफिनेटली पहले ऑन हो चुका है भाई, वीवो काफ़ी देर लगा रहा है, वीवो भी ऑन हो गया है काफ़ी देर से। तो दोनों भाई सेम वाईफाई से कनेक्ट हैं। यहाँ पर हम बैकग्राउंड ऐप्स जो है रिमूव कर लेते हैं, टोटली रिमूव्ड हैं, सेम वाईफाई पर कनेक्ट हैं। कैमरा ऑप्शन तो इन्फिनिक्स फास्ट है भाई, और सेटिंग यहाँ पर वीवो थोड़ा आगे निकल गया। प्ले स्टोर में भी यहाँ पर इन्फिनिक्स काफ़ी आगे है, काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। गूगल तो टच टाइप भी काफ़ी अच्छा है दोस्तों इन्फिनिक्स का, ये देख सकते हैं। स्क्रॉलिंग वगैरह भी इन्फिनिक्स की फ़ास्ट है, गूगल में भी फास्ट। यहाँ पर भाई यूट्यूब, तो यूट्यूब में भी यहाँ पर इन्फिनिक्स काफ़ी आगे निकल गया, काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। और इसके बाद गेम्स पर आ जाते हैं अब। टेम्पल रन 2, तो टेम्पल रन 2 में आप डेफिनेटली देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। तो गेम्स में तो पास ही नहीं आने देगा इसको भाई, इन्फिनिक्स हॉट 60 प्रो फास्ट है। उसके बाद कैंडी क्रश में भी देख सकते हैं हॉट 60 प्रो बहुत आगे निकल गया, बहुत ज़्यादा फास्ट है। तो स्पीड में मेरे ख्याल में नहीं आने देगा Y11D को पास। अब 8 बॉल पूल है, 8 बॉल पूल में भी हॉट 60 प्रो आगे है भाई काफ़ी ज़्यादा। अब सबवे सर्फर, तो सबवे सर्फर में भी यहाँ पर डेफिनेटली आप देख सकते हैं कि हॉट 60 प्रो काफ़ी आगे है भाई, बहुत ज़्यादा आगे निकल गया है। अब लास्ट गेम आपको दिखा देते हैं भाई, सोनिक डैश। तो सोनिक डैश में आप देख सकते हैं कि भाई डेफिनेटली हॉट 60 प्रो काफ़ी आगे है। यहाँ पर स्पीड के मामले में तो ज़बरदस्त आगे निकल गया है और काफ़ी अच्छा आगे निकला है भाई। यहाँ पर दोनों की स्पीड का टेस्ट तो हमने कर लिया है, हॉट 60 प्रो का पास भी नहीं आने दिया वीवो Y11D को। तो स्पीड के मामले में डेफिनेटली प्रोसेसर काफ़ी हाई है और 60 FPS तक भी PUBG प्रोवाइड कर देता है आपको हॉट 60 प्रो। यहाँ पर 40 FPS तक ही चलती है, लेकिन काम की नहीं चलती वीवो वाले फ़ोन में। दोनों में फिंगरप्रिंट यहाँ पर साइड है, यहाँ पर स्क्रीन वाला फिंगरप्रिंट है। तो अब हम देख सकते हैं यहाँ पर, तो फिंगरप्रिंट का मामला फिर भी इन्फिनिक्स वाला थोड़ा सा स्क्रीन वाला ज़्यादा फास्ट जा रहा है, बट ये है कि थोड़ा सा कंफर्टेबल भी है स्क्रीन वाला फिंगरप्रिंट। यहाँ पर हमने डे नाइट हमने कैमरा टेस्ट किया है दोस्तों। डे लाइट में देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा सैंपल्स हमने लिए हैं, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। डे लाइट में कैमरा बिल्कुल ज़बरदस्त काम करता हुआ दिखाई दिया और 60 प्रो का, और
ڈائنامک رینج وغیرہ، کلرس کے یہاں پر کمبینیشن وغیرہ، سیچوریشن کلر تھوڑے سے نظر آئے انفنکس ہاٹ 60 پرو میں، بٹ کلیئرٹی تھوڑی سی بیٹر ہمیں نظر آئی. ڈے لائٹ میں کافی ڈفرینٹ ہم نے سیمپلس لیے ہیں اور کافی ڈیسائیڈ کرنے کے بعد ڈفرینٹ سیمپل کے بعد میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہاٹ 60 پرو کا کیمرہ بہت زیادہ بیٹر ہے، اے آئی کے ذریعے اور بیٹر کر دیتا ہے. اس کے ساتھ لو لائٹ میں بھی دیکھیں گے تو لو لائٹ میں بالکل ہی بھٹا بیٹھا ہوا ہے ویوو والے کیمرہ کا. تو ویوو والے کیمرہ کے بیک پر سیمپلس لو لائٹ میں بھی آپ کو بالکل تھکے ہوئے دکھائی دیں گے. کیمرہ بالکل بھی کام کا نہیں دیا. Y11D میں کلرس وغیرہ بھی کلر کمبینیشن بالکل اوور کر جاتا ہے ویوو میں. فرنٹ کیمرہ کی بات کریں تو فرنٹ بھی یہاں پر ڈیفینیٹلی ون کرتا ہوا نظر آئے گا. یہاں پر تھوڑے سے اوور سیچوریٹڈ سے کلرس ویوو کے فرنٹ کیمرہ میں آ جاتے ہیں ڈے لائٹ میں بھی، اور ڈے لائٹ کے سیمپلس بھی آپ دیکھنے کے بعد ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ واقعی کیمرہ کچھ بہتر نہیں ہے. لو لائٹ بھی دیکھیں تو لو لائٹ میں یہاں پر کیمرہ سیمپلس فرنٹ میں ویوو کے نہیں بلکہ انفنکس کے زیادہ بیٹر نظر آئیں گے. تو کیمرہ میں تو کلیئرلی ون کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. یہاں پر فرنٹ کیمرہ بھی لو لائٹ میں دیکھیں تو میرے حساب سے بھائی ویوو کیمرہ کے حساب سے بالکل بھی نہیں بنایا گیا. یہاں پر آپ دیکھ کر بتائیے سیمپلس کس کے اچھے ہیں، کون سا کیمرہ آپ کو بیٹر لگ رہا ہے. 1080 بھی 30 FPS میں دونوں کی ویڈیو بنا رہے ہیں، بٹ یہاں پر 60 FPS کا اور 2K ریکارڈنگ تک آپشن انفنکس میں موجود ہے، لیکن ویوو میں یہاں پر اونلی 30 FPS 1030 FPS تک ویڈیو ریکارڈنگ کر سکتے ہیں. یہاں پر آپ رزلٹ دیکھ سکتے ہیں، کافی ڈفرینس ہے دوستو. انفنکس کا رزلٹ تھوڑا سا شارپ آپ کو دے گا، کیمراز تھوڑے سے بیٹر ٹائپ آپ کو دکھائی دیں گے. یہاں پر برائٹنیس ہے تھوڑی سی ویوو میں، بٹ یہاں پر رزلٹ میں جو پکسل کی کوالٹی ہے وہ کچھ حد تک بیٹر آپ کو انفنکس کے کیمرہ میں نظر آ رہی ہے. دیکھیے اب تھوڑے شارپ کلر انفنکس میں نظر آئیں گے اور کافی حد تک ڈفرینس نظر آئے گا. آپ بھی دیکھ کر بتائیے. لائٹ میں یہاں پر دیکھ سکتے ہیں دوستوں بالکل کلیئر آپ کو امیج دونوں کے دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر تھوڑے سے ایکسٹرا سیچوریٹڈ کلر ہیں تھوڑے سے ویوو میں، اور انفنکس کے کیمرہ میں تھوڑی کلیئرٹی آپ کو تھوڑی سی بیٹر دکھائی دے گی، تھوڑی سی کیا کافی زیادہ بیٹر ہے. اور رزلٹ کا معاملہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کلیئر آپ کو دکھائی دے گا. اور ویوو کافی جو ہے وہ اسٹرگل کرتا ہوا نظر آ رہا ہے کیمرہ کے معاملے میں، بٹ یہاں پر آپ کو ڈفرینسز بہت زیادہ ملیں گے. یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کافی کلیئرٹی آپ کو نظر آئے گی انفنکس کے کیمرہ میں. بیک پر رزلٹ آپ کو بیٹر نظر آ رہا ہے، آپ دیکھ کر بتائیے گا. اور فرنٹ کیمرہ میں ڈفرینس دیکھ سکتے ہیں ڈے لائٹ میں یہاں پر آپ کو شارپ کوالٹی اور اوریجنل سا رزلٹ تھوڑا سا دیکھنے کو فرنٹ کیمرہ کا نظر آئے گا. یہاں پر بالکل ہی ہارش لائٹ اور سامنے سے کلرز میں بالکل بیکار نظر آ رہے ہیں آپ کو ویوو کے کیمرہ میں. یہاں پر گھما کر ہم آپ کو اس لیے دکھا رہے ہیں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے اور شور کا بھی پتہ لگ جائے گا. مائک کی کوالٹی کس فون کی زیادہ بیٹر ہے یہ بھی آپ کو پتہ چل جائے گا. بٹ یہاں پر آؤٹ ڈور میں آپ رزلٹ دیکھ سکتے ہیں. رزلٹ کا معاملہ زیادہ آپ کو کلیئر اور زیادہ کوالٹی جو ہے وہ انفنکس ہاٹ 60 پرو میں زیادہ بیٹر نظر آئے گی پیسوں کے حساب سے بھی. کیمرہ دیکھ سکتے ہیں دونوں فونز کا. یہاں پر اسٹوڈیو لائٹ میں ہم بنا رہے ہیں، لو لائٹ ہی آپ سمجھ لیں، تو بیک آف لائٹ کچھ ایسا رزلٹ ہے. تو ویوو کے کیمرہ میں بھائی آپ کو زیادہ تبدیلی نظر نہیں آئے گی. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں انفنکس میں کچھ حد تک بیٹر رزلٹ آپ کو پرووائڈ کرتا ہوا نظر آئے گا. یہ بالکل لائٹ کے میں سامنے ویڈیو بنا رہا ہوں، اور یہاں پر تھوڑا سا لائٹ سے ہم دور جا کر بنا رہے ہیں بالکل وال کے ساتھ، اور تھوڑا سامنے لائٹ ہلکی پھلکی ہے. تو یہاں پر یہ کچھ ایسا رزلٹ آپ کو پرووائڈ کرتا ہوا نظر آئے گا. تھوڑے سے ڈارکنیس ہے دوستوں ویوو کے فرنٹ کیمرہ میں، اور یہاں پر کلر بھی چینج کرتا ہوا دکھائی دے. یہاں پر تھوڑا نیچرل ٹائپ ہے انفنکس ہاٹ 60 پرو میں، اور 60 FPS کا بھی آپشن آپ کو نظر آ جائے گا، اور 2K کی ریکارڈنگ بھی ہاٹ 60 پرو میں اویلیبل ہے. یہاں پر مائک کی کوالٹی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اور کون سا بیٹر لگ رہا ہے بتائیے. تو فائنل ریکمنڈیشن دینا چاہوں گا کہ بھائی اوور پرائز ہے فل. یہاں پر انفنکس میں ہاٹ 60 پرو میں پروسیسر بھی اچھا ملتا ہے، چارجنگ بھی زیادہ بیٹر ملتی ہے، اور اس کے علاوہ آپ کو کیمرہ بھی بہت زیادہ زبردست دیکھنے کو مل جاتا ہے. ڈیزائن بھی اور زیادہ مچ بیٹر دیکھنے کو ملے گا. ویوو میں صرف بیٹری 6500 mAh کی ہے، باقی اس میں ککھ نہیں دیا گیا. اب آپ کا ڈیسیژن جو ہے آپ کے پاس ہے. اب آپ کو کون سا فون چوز کرنا چاہیے کمنٹ میں بتائیے گا. میں نے ساری ویڈیو بنا دی. نیکسٹ ویڈیو کے لیے جاتا ہوں آپ سے اجازت. اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.